अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। गुज़श्ता आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल का वाक़या ज़िक्र किया था कि अल्लाह ताला ने एक मुर्दा इंसान को एक गाय के ज़रिए ज़िंदा करके दिखाया और अपनी कुदरत का इज़हार फ़रमा कर बता दिया कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखते हैं। अल्लाह ताला ने इसके बाद नतीजा ये बयान किया कि बजाए इसके कि ये बनी इसराइल के लोग, ये मुशरिकीन, अल्लाह को ना मानने वाले, रसूल की सदाकत और कुरान की सदाकत पर यकीन न रखने वाले हो सकता है ईमान ले आएँ, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि इन लोगों के दिल पत्थरों से ज़्यादा सख्त हो चुके हैं। लिहाज़ा अब उम्मीद ही नहीं है कि ये लोग राह रास्त पर और सीधी राह पर आएँगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना आने से पहले चूँकि आपकी बेइज्जत की खबर फैल चुकी थी और आप पर ईमान रखने वाले भी मौजूद थे और कुछ ऐसे भी थे जिनके दिलों में हसद और बुग़्ज़, कीना और ये सारी बातनी बीमारियाँ जन्म ले रही थीं। तो कुछ लोग जो यहूदी पहले कहा करते थे, ये बनी इसराइल के लोग पहले कहा करते थे कि एक पैगंबर आने वाला है, जो आखिरी होगा और सच्चा पैगंबर होगा। अब जिन लोगों को ये पहले बता चुके थे कि एक पैगंबर आने वाला है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए, तो वो लोग जो पहले से ये खबरें सुन चुके थे कि एक नबी आने वाला है, एक आखिरी नबी आने वाला है और वो सच्चा नबी है, हमने उस पर ईमान लाना है, तो वो लोग ईमान ले आए। और जो लोग उन्हें बताया करते थे, वो यहूद के उलमा, वो बनी इसराइल के लोग जो उन्हें खबर दिया करते थे और बसा औकात ये कहा करते थे कि वो आखिरी पैगंबर आएगा, वो सच्चा पैगंबर होगा, हम उस पर ईमान लाकर तुम पर गालिब हो जाएँगे। अब वो मुसलमान उनसे कहते कि भई तुम लोग क्यों नहीं ईमान लाते? तुम्हें भी ईमान लाना चाहिए। तुम हमें पहले ये खुद दावत देते थे और कहा करते थे कि एक आखिरी पैगंबर आने वाला है, उस पर हम ईमान लाएँगे, बल्कि कहा करते थे कि हम लोग तुम पर गालिब हो जाएँगे, हमें तुम पर फ़तह हो जाएगी। तो अब वो लोग ये उम्मीद लगाए और आस लगाए बैठे थे कि ये जो बनी इसराइल के उलमा हैं, ये उनकी अवाम है, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और कुरान की सदाकत और हक्कानियत पर तस्लीम और इसका इकरार कर लेगी। लेकिन जब वो लोग मायूस हो गए कि ये लोग किसी तरह भी मानने वाले नहीं हैं, तो अल्लाह ताला ने इन्हें बाख़बर किया, अफ़ततमऊन अन युमिनू लकुम वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊन कलाम अल्लाह। अल्लाह फरमाते हैं कि आप लोग ये मत समझें कि आप ईमान लाए हैं और इनकी फ़िक्र कर रहे हैं। ये लोग मानने वाले बिल्कुल नहीं हैं। आप इनकी तमा और इनकी उम्मीद छोड़ दीजिए। क्यों? अल्लाह फरमाते हैं वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊन कलाम अल्लाहि सुम्मा युहर्रिफ़ूनहु। अल्लाह फरमाते हैं कि इनकी एक तस्वीर का रुख़ ये है कि इन्होंने अल्लाह ताला का कलाम भी सुना है। यानी अल्लाह ताला ने जब इन्हें अपना कलाम सुनाया, अपनी बात सुनाई कि मैं रब हूँ और मैंने ही मूसा अलैहिस्सलाम को ये तौरात, ये कलाम दिया है, तुम इस पर ईमान और यकीन रखो। तो अल्लाह फरमाते हैं उन लोगों ने बजाए इसके कि अल्लाह की बात को मानते, अल्लाह की इस कलाम को सुनकर तस्लीम करते और लोगों को जाकर सीधी-सीधी बात बतलाते, अल्लाह फरमाते हैं सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अक़लूहु व हुम यअलमून। अल्लाह फरमाते हैं बजाए इसके कि ये लोग सीधी बात जाकर अपनी आवाम को बताते, ये आवाम के नुमाइंदे, ये मुंतखब 70 लोग जाकर कहने लगे कि अल्लाह फरमाते हैं कि जिस पर अमल हो सके कर लो और जो ना हो सके उसे छोड़ दो। तो अल्लाह फरमाते हैं ये तो ऐसी कौम है जिसने अल्लाह की बात सुनी है, अल्लाह ने इनसे कलाम किया है, मूसा अलैहिस्सलाम के सामने किया है और इनकी फरमाइश पर किया है। इस सब के बावजूद इस कौम ने अल्लाह की वहदानियत को कमा हक़्क़ुहु तस्लीम नहीं किया, अल्लाह की बात को तस्लीम नहीं किया, उस पैगंबर को तकलीफ़ और ईज़ा देने से ये बाज़ नहीं आए। तो तुम कैसे उम्मीद कर सकते हो कि ये वो लोग जो ज़िद्दी और हठधर्म किस्म के लोग हैं, ये तुम्हारी ताबेदारी और फ़र्माबरदारी किया करेंगे। अल्लाह फरमाते हैं कि ऐसी उम्मीद लगाना छोड़ दो कि ये लोग हमारे साथ होकर ईमान के दामन में आकर हमेशा के लिए नजात पा जाएँगे। अब ये बहुत मुश्किल है। अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनका एक और कारनामा बतलाया है। इनकी एक बीमारी ये थी कि ये अपने लोगों के साथ खुफिया तौर पर मिलते और उनसे कहते कि भई मुसलमानों को राज़ ना बताया करो। तो इसका पस-ए-मंज़र कुछ यूँ है
کہ کچھ سادہ لوگ مسلمان جو ہیں اور کچھ بنی اسرائیل کے لوگ، ان کی دوستی تھی مسلمانوں کے ساتھ، اور جب یہ مسلمانوں کے ساتھ آپس میں ملتے بنی اسرائیل کے کچھ لوگ، تو یہ کہا کرتے تھے کہ واقعی ہماری کتاب کے اندر تمہارے دین کے بارے میں، تمہارے نبی کے بارے میں سچائی موجود ہے، اس پیغمبر کی، اس محمد کی اوصاف موجود ہیں، اس کی صفات ہماری کتابوں میں آئی ہیں، ہمیں بتایا گیا ہے کہ واقعی یہ سچا پیغمبر ہے۔ تو جو بنی اسرائیل کے بڑے لوگ ہوتے، جو سرمایہ دار، جو مالدار ہوتے، جو علماء ہوتے، جن کی ایک حیثیت اور مقام ہوتا عوام پر، تو وہ ان سے کہتے کہ تم ایسی باتیں مسلمانوں کو جا کر کیوں بتاتے ہو، تم ایسے راز کیوں فاش کرتے ہو۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، جب یہ لوگ مسلمانوں سے ملتے، ایمان والوں سے کچھ ملتے، کہتے ہم تو مومن ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، جب یہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے، یعنی یہ گروہ اور قبیلے جب ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کرتے، قالوا اتحدثونهم بما فتح اللہ علیکم، تو جو گروہ مسلمانوں کو راز بتایا کرتا تھا، جو ان کو اپنی کتاب کی باتیں بتایا کرتا تھا کہ ہماری تورات میں، ہماری کتاب میں یہ کچھ لکھا ہوا ہے کہ یہ پیغمبر سچا ہے، یہ قرآن سچا ہے، یہ دین سچا ہے، تو یہ وڈیرے لوگ اور بڑے لوگ کہا کرتے تھے تم ایسی باتیں کیوں ظاہر کرتے ہو، تم ایسی باتیں مسلمانوں کو جا کر کیوں بتاتے ہو، بما فتح اللہ علیکم، جو اللہ نے تم پر ظاہر کر رکھی ہیں، جو اللہ نے تمہیں بتا رکھی ہیں، جو اپنی کتاب تورات میں لکھی ہوئی ہیں، تم ایسی باتیں نہ بتایا کرو۔ لیحاجوکم بہ عند ربکم، اصل وجہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں یہ کہا کرتے تھے کہ اگر تم مسلمانوں کو ایسی باتیں بتاؤ گے، تم ایسے راز جا کر انہیں بتاؤ گے، تو یہ کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں تم پر مقدمہ کر دیں گے، تمہارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، مدعی بن جائیں گے کہ اللہ، کہ یہی وہ لوگ ہیں جو ہمیں دنیا میں کہا کرتے تھے کہ یہ کتاب سچی ہے، یہ پیغمبر سچا ہے، انہوں نے ہمیں آ کر بتایا تھا لیکن خود راہ راست پر نہیں آئے تھے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ آپس میں چھ میں گوئیاں کرتے، ایک دوسرے کو کہتے کہ مسلمانوں کو یہ باتیں نہ بتایا کرو، مسلمانوں کے ایسے راز کی باتیں ظاہر نہ کیا کرو، کیونکہ اگر بتاؤ گے تو اللہ کے ہاں قیامت کے دن یہ تمہارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، پھر اللہ تم سے حساب کتاب لے گا۔ اللہ فرماتے ہیں اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، اللہ فرماتے ہیں بڑے تعجب کی بات ہے، بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ یہ اپنے لوگوں کو منع کر رہے ہیں، اپنے لوگوں کو باز رکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو راز نہ بتایا کرو، مسلمانوں کو جا کر اپنی کتاب کی لکھی ہوئی باتیں جو ہے وہ ظاہر نہ کیا کرو، کیوں کہ کل اللہ کی عدالت میں کہیں مسلمان ہمارے خلاف نہ کھڑے ہو جائیں کہ انہوں نے ہی ہمیں یہ باتیں بتائی تھی۔ اللہ فرماتے ہیں کیا انہیں اس بات کا علم نہیں ہے، کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ اللہ تو سینے میں چھپی ہوئی راز اور باتوں کو جانتا ہے، واللہ علیم بذات الصدور، انسان کے دماغ میں چلنے والے خیالات کو، آنے والے خیالات کو، یہ انسان کے خیالات کے تانے بانے کو اللہ رب العزت بخوبی جانتے ہیں، وہ سینے کے چھپے ہوئے راز کو جانتے ہیں۔ تو جو تم آپس میں باتیں کرتے ہو کیا خیال ہے، اللہ رب العزت اس سے واقف نہیں ہے؟ اللہ رب العزت ان سے بھی واقف ہیں اور تمہارے خیالات سے بھی واقف ہیں، اور تم جو حربے اور طریقے استعمال کر کے پیغمبر کے خلاف ایک محاذ آرائی کیے ہوئے ہو، پیغمبر کے خلاف ایک برسر پیکار ہو، اللہ رب العزت تمہاری یہ ساری کاروائیاں دیکھ رہا ہے، اور اگر تم باز نہ آئے تو دنیا میں بھی رسوائی اور ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور آخرت میں بھی ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے ان کے کچھ ان پڑھ لوگوں کا تذکرہ کیا، ان کے اندر تین قسم کے گروہ تھے۔ ایک گروہ وہ تھا جو بالکل ان پڑھ تھا، جو جاہل تھا، جو قرآن کی یعنی اپنی کتاب تورات کی احکامات سے واقف نہیں تھا، اور ایک گروہ علماء کا تھا، اور ایک گروہ ان کے مشائخ اور ان کے پیر حضرات کا تھا۔ تو یہ تین قسم کے گروہ تھے بنی اسرائیل میں۔ اللہ رب العزت ان میں ایک ایسے گروہ کا تذکرہ کر رہے ہیں جو ان پڑھ تھا، جو جاہل تھا، جس کو علماء نے اور ان کے پیر لوگوں نے کچھ غلط خیالات، کچھ فاسد خیالات اور باطل عقیدوں کے پیچھے لگا رکھا تھا،
اللہ فرماتے ہیں وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو بالکل ان پڑھ ہیں، جو نہیں سمجھتے کتاب کو، انہیں پتہ ہی نہیں کہ تورات میں کیا لکھا ہے، اللہ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے، کس کام کے کرنے کا کہا ہے اور کس کام سے بچنے کا کہا ہے، انہیں اس بات کا بالکل علم نہیں ہے۔ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، انہیں صرف کچھ خیالات بتائے گئے ہیں، انہیں کچھ باتیں بتائی گئی ہیں، وہ اٹکل پچو کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور یہ خیال کیے ہوئے ہیں ہم دنیا کے اندر بھی کامیاب ترین لوگ ہیں اور مرنے کے بعد بھی قیامت کے دن بھی ہماری نجات ہوگی۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں حقیقت میں معاملہ یوں نہیں ہے، حقیقی مدار یہ ہے کہ جو انسان ایمان لائے گا، پیغمبر کی قرآن کی صداقت پر یقین رکھے گا اور جتنے بھی عقائد ہیں ان کو تسلیم کرے گا، وہ آدمی نجات والا ہے۔ اور جو ان میں سے کسی کا انکار کرے گا، پیغمبر کا انکار کر دے، قرآن کا انکار کر دے، کسی بھی عقیدے کا انکار کر دے، تو اس کے لیے نجات کا کوئی بھی طریقہ اور ذریعہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا تمہیں یہ دعوت فکر ہے کہ ان باطل خیالات کو، ان فاسد خیالات اور عقیدوں کو چھوڑ کر صحیح عقیدہ توحید پہ آ جاؤ، قرآن کی تعلیمات کو مان لو، تاکہ دنیا میں بھی تمہیں اس کا فائدہ ہو اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کی تمہیں نجات اور کامیابی مل سکے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔